ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، ٹریک پر سائیکل چلانے والے ہی جانتے ہیں کہ اس کے لیے کتنی محنت کرنی پڑتی ہے۔ لیکن پشاور سے تعلق رکھنے والی ینگ سائیکلسٹ حلیمہ غیور ان چند خواتین میں سے ہے جو معاشرے کے تند و تیز اور تنقیدی نظروں کی پرواہ کیے بغیر اپنے منزل کی جانب رواں دوا رہی اور سائیکلنگ کے میدان میں قومی چیمپئن بن گئی۔ سٹارٹ میں ماحول تھوڑا سا بہت چینج تھا کہ ہم باہر نکلتے تھے تو ہر ایک بندہ ایک عجیب سے نیگیٹو آنکھوں سے دیکھتا تھا، تو ابھی جو ہے الحمدللہ سے سب کچھ چینج ہو گیا اور ایک موٹیویشن ماحول بن گیا۔ حلیمہ کو گھر سے اجازت لینا سب سے بڑا مسئلہ تھا، لیکن جب اس نے اپنی خواہش کا اظہار والدین سے کیا تو انہوں نے کچھ کر جانے کی جستجو کے سامنے رکاوٹ نہ بننے کا فیصلہ کیا۔ پہلے تو کچھ لوگ اعتراضات کرتے تھے، ہمارے خاندان میں جو ہے نا وہ کچھ لوگ کہتے تھے کہ ارے یہ کیا کر، تو لڑکیاں ہیں اور سر مت کرو۔ میں نے کہا یار یہ میرے بیٹے بھی ہیں اور بچیاں بھی ہیں۔ 6 سونے کے تمغے حاصل کرنے والی اس باہمت لڑکی نے اپنے عزم سے ثابت کر دیا کہ کچھ کرنے کی چاہ ہو تو کامیابی کی راہ میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ پاکستان میں کامیابی کے جھنڈے گاڑنے کے بعد اب حلیمہ غیور کی نظریں اولمپک میں ملک کا پرچم بلند کرنے پر ہے۔ کیمرامین محمد اسد کے ساتھ عظمت علی شاہ، پشاور۔